اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. یہ دریائے سن ہے، مقام غاسی منٹوکا ہے. یہ جگہ کا نام جو نے منٹوکا غاسی ہے، جس سے ہم سوال ہو رہے ہیں اس کا نام زخ ہے. یہ پہلے آبا و اجداد سے ہمارے باپ دادوں نے جس وقت رس و رسائل کا فقدان تھا، مسائل تھی، اپنی مدد آپ کے تحت ہر راستے ہر مشکلات سے خود مقابلہ کرتے تھے. اس وقت یہ لکڑی سے بنا ہوتا تھا، تو چار پانچ بلیاں لاتے تھے، اس بلی کے ذریعے اس پہ تخت چڑھتے تھے، پھر اس کے بعد ایک اس کا کیا بولتے ہیں اس کے لیے وہ جو چپو بناتے تھے، تو چپو کے ذریعے لوگ جو ہے نا آگے پیچھے لے جاتے تھے. اس کے علاوہ ہماری دیسی طور پر ہم اس کو یہ جو ربق جو بکرے کے جو کھال ہے، کھال سے جو بنتا تھا وہ بہت خوبصورت جو ہے نا وہ زخ بنتا تھا، تو اس سے بھی بنا کے لوگ اس کو بھی استعمال کرتے تھے. اب لوگ جیت ہو گئے، اس لیے اب وہ یوٹیوب کے ذریعے اس کو چلاتے ہیں. تو یہ ایک دریا پار کرنے کا بہت آسان اور مفید طریقہ ہے، جو پل کے بجائے جو ہے یہ استعمال کرنے کے لیے ہمیں جو بہت ایزی ہوتی ہے، اور ہم بآسانی اس دریا کو پار کرتے ہیں، اور یہ سیف بھی ہوتے ہیں، اس کی جو ہے بیلنس بھی برابر رکھتا ہے. تو ساتھ ہی ہمارے علاقے کے یہ دریائے سندھ جو ہے نا ہمارے ہر گاؤں سے گزرتا ہے. ہر گاؤں جو ہماری کھرمنگ کا جہاں بھی آتا ہے وہ دریائے سندھ گزر کے ہی جاتا ہے. تو یہ جو پریکٹس جو ہم کر رہے ہیں وہ پورا علاقہ کرتا ہے. تو ساتھ ہی ہمارے ادھر ایک نئی سٹی بھی منظور ہے، جس کا جو ہے نا ہماری اخڑپا غاسم جو ہے نا کٹاؤ کا شکار تھا. تو اس کے لیے اس وقت سرکار نے اور وزیر سلیم جو اس وقت کی منشی ہیں، اس کا ادھر کے ایم این اے ہیں، انہوں نے ایک گرانٹ لایا تھا جو فلڈ ڈیمیج کی خصوصی پیکیج تھی، اس کو لا کے آج ایک اسکیم بھی ہماری جو ہے نا چل رہا ہے، جو دریائے سندھ کی کٹاؤ کے جو مسائل تھے، جو اخڑپا غاسی جو ہے کٹاؤ کے کم از کم ہماری کئی ایکڑ رقبہ جو ہے نا زد آ چکا ہے. ہمارے گھر متبادل جو ہے نا سرکاری طور پر اس کو 25-30 سال جو ناشاد صاحب کی حکومت رہی، اس میں ہمیں کوئی ایسی بڑی جو ہے نا اسکیم نہیں ملی جس کے ذریعے ہم اپنی گھروں کو اپنی زمینوں کو بچائے. لیکن اس سال جو وزیر سلیم کے ہم مشکور ہیں کہ انہوں نے ایک پیکیج لا کے اس وقت سرکاری طور پر بہت بڑے کریسس سے گزر رہا ہے، وفاق کریسس سے گزر رہا ہے، اس کے باوجود بھی ہمیں ایک پیکیج ملی ہے، اس سکیم کو رواں دوا ہے. اس کی ٹھیکدار بھی جو ہے بہت متحرک ہے، وہ اپنے آپ کے ساتھ سرکاری سکیم پیسوں کے علاوہ بھی وہ اپنی جو ہے استاد سے اس کام کو چلا رہا ہے. امید ہے کہ یہ کامیابی کی طرح رواں دوا ہے. اس وقت اسکول لگے ہوئے ہیں اور ساتھ لیبر بھی ہیں، ٹکنے بھی لگے ہوئے ہیں. انشاءاللہ امید ہے کہ یہ دریا کی لطف کو تبدیل کرنے کا پریکٹس جو جی بی میں پاکستان میں پہلی دفعہ جو آزمایا جا رہا ہے، ہماری دعا ہے یہ کامیابی کی طرف جائے. اور یہ پہلی پریکٹس ہے کہ آج تک جو ہے دریا کو جو ہے نا تبدیل کر کے اس طرح لے جانے کی پریکٹس کم از کم جی بی میں ابھی تک پہلی پریکٹس ہے.